आज प्रोग्राम में बात करेंगे साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, जिन्होंने आज अपनी जमात के रहनुमाओं और वुज़रा से मुलाकात की। मुलाकातों का मकसद जीटी रोड के जरिए इस्लामाबाद से लाहौर के सफर की तैयारियों को फाइनलाइज करना था। इत्तलात के मुताबिक साबिक वजीर आजम के लिए बॉम्ब प्रूफ गाड़ी, जैमर्स और सिक्योरिटी फोर्स का बंदोबस्त किया जा रहा है। बात करेंगे कि क्या नवाज शरीफ को बजरिया जीटी रोड लाहौर जाने भी दिया जाएगा या नहीं। दूसरी जाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस्मान बसरा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की है, जिसमें कहा गया है कि नवाज शरीफ के कारवां को रोका जाए। साथ ही आज पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने नवाज शरीफ से सवाल किया कि उन्हें सड़कों पर निकलने को किसने इशारा किया है। और आखिर में बात करेंगे अमेरिकी सदर ट्रंप के कौमी सलामती के मुशीर जनरल मैकमास्टर की, जिन्होंने हफ्ते के रोज एक इंटरव्यू में कहा है कि अमेरिकी सदर चाहते हैं कि पाकिस्तान हक्कानी नेटवर्क को पनाह देना छोड़ दे और उनकी सपोर्ट भी करना बंद कर दे। अमेरिकी सदर अफगानिस्तान और खित्ते के हवाले से नई पॉलिसी बना रहे हैं और मीडिया में आई खबरों से लगता है कि पाकिस्तान के हवाले से सख्त लाइन इख्तियार की जाएगी। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसैदा 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहे जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पर भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं @बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv और यूट्यूब पे डॉन्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। कुलबीने, अगर हम वाकई मैं और तुम सचमुच का जर्नलिज्म कर रहे होते, वाकई सहाफत कर रहे होते, तो वो खबर जो आपने आज के प्रोग्राम के इंट्रो में डाली है, जो मैकमास्टर वाली, शायद हम सिर्फ उसी को डिस्कस करना हो रहे। मसला ये है कि ये जो बाकी बातें हैं कि जी थिंक टैंक्स वहाँ पे ये सोच रहे हैं, कांग्रेस ये सोच रही है, मुख्तलिफ राय आ रही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जी सारी जिम्मेदारी पाकिस्तान पर है कि अफगानिस्तान ठीक नहीं हो रहा, कुछ कहते हैं नहीं यार ऐसे ना करो, बहरहाल वो एक इम्पॉर्टेंट हमारा अलाई रहा है, उसका एक किरदार है, उसको नज़रअंदाज न करो। आप पाकिस्तान को नाराज़ करके, पाकिस्तान को बाईपास करके अफ़गानिस्तान का मसला हल नहीं कर सकते। ये बहसें मीडिया में हो रही थी, अमरीकी कांग्रेस में हो रही थी, अमरीकी सदर के मुशीरों के माबैन हो रही थी। उसकी इतनी अहमियत नहीं है। हाँ, कि ठीक है दो ओपिनियन जा रहे हैं, अक्सरियत पाकिस्तान को ब्लेम दे रही है, अमेरिका के अफगानिस्तान में जितने भी मसाइल हैं, लेकिन साथ ही कुछ ऐसे ताकतवर अफराद भी हैं जो कह रहे हैं हैंग ऑन मैन, हैंग ऑन। आप पाकिस्तान को नाराज करके, नज़रअंदाज करके आप अफगानिस्तान में अपनी मुश्किलात हल नहीं कर सकते। तो एक हवाले से वो तमाम बहस जिसका डोमिनेंट टोन एंड टेनर पाकिस्तान के खिलाफ है, वो खत्म हो गया। उसके बावजूद उसमें हमारे लिए उम्मीद के दिए हैं, लेकिन अब नहीं, ये तो अब उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का बराह रास्त बयान है और वो कह रहा है कि सदर ने ये कहा, तो वो तो प्रेसिडेंट ट्रंप की पॉलिसी अब मेरे ख्याल में हमारे सामने आई है। पॉलिसी नहीं, वो तो बयान दे रहा है कि वो सदर जिसके लिए मैं काम करता हूं, उसने ये कहा। बिल्कुल, वो ये सोचता है, वो ये चाहता है, और वो क्या चाहता है, वो क्या सोचता है, वो पहले दिखा दो ताकि हम फिर ऐसा ना हो कि इसकी तरफ आ ही ना सके। मेरे भाई दिखा देना भैया। Also made clear that we need to see a change in behavior of those in the region, which includes those who are providing safe haven and support bases for the Taliban, Haqqani Network, and others. This is Pakistan in particular that we want to really see a change and a reduction of their support for these groups. I mean, this is of course, a very paradoxical situation, right, where Pakistan is taking great losses. They fought very hard against these groups, but they've done so really only selectively. Thank you.
اب یہ کہتا ہے کہ یہ بڑی ایک پیراڈاکسیکل صورتحال ہے، عجیب و غریب قسم کی ہے فضا کہ پاکستان خود بھی اس کو نقصان ہو رہا ہے، خود بھی دہشت گردی کا نشانہ ہے، ان کی ریاست جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف کارروائی بھی کر رہی ہے، لیکن یہ بہت سلیکٹیو ہے، یعنی بہت سلیکٹیو، انگریزی میں بہت ہی، انگریزی زبان جو کہ کافی پھیلی ہوئی ہے، سیدھا سادہ اس کا مطلب ہے کہ منافقانہ ہے۔ ہاں کہ کچھ پہ کرتے ہیں کچھ پہ نہیں کرتے، کچھ پہ کرتے ہیں کچھ پہ نہیں کرتے، جو ان کی دانش میں افغانستان میں ان کے کام کے ہیں ان کو کچھ نہیں۔ اور ہمارا جو ایک آرگیومنٹ ہوتا ہے نصرت صاحب ہمیشہ جب وہ ایسی بات کرتے ہیں کہ پاکستان سلیکٹیولی کام کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں ارے بھائی ہمارے خود 50-60 ہزار لوگ مارے گئے ہیں، ہم کیسے نہیں کر سکتے، تو انہوں نے اس کو پری ایمپٹ کر دیا کہ بھائی ہاں ان کے مرے بھی ہیں لیکن پھر بھی سلیکٹیو ہیں۔ اسی سے اندازہ ہوا نا۔ اب میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بیان امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کا نہیں ہے، ہاں یہ صدر ٹرمپ کا بیان ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا صدر جس کے لیے میں کام کرتا ہوں، جس کے لیے میں، ہماری وزارت دفاع، ہماری وزارت خارجہ، سی آئی اے ایکسیٹرا ایکسیٹرا مل کر افغانستان کے لیے ایک نئی پالیسی ڈھونڈ رہے ہیں، وہ ہمارا باس، ہمارا صدر، وہ یہ سوچ رہا ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ اس وقت میں اور آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں 8 بجے سو کالڈ پرائم ٹائم پاکستان ٹیلی ویژن کا، ہم سوچتے کہ ایک پسند کرو یا نہ کرو ایک سپر پاور جس پہ ٹرمپ جیسا دیوانہ شخص جو ہے جو مچل رہا ہے کہیں نہ کہیں کو اپنا دکھانے کو کرتب، وہ اس کی ہمارے بارے میں سوچ کیا ہے یا نہیں ہمارا فرض؟ ایبسلیوٹلی نصرت صاحب، لیکن کیا واقعی آج صبح سے اگر تم گھر پہ بیٹھی ہوئی یا کہیں بھی بیٹھی ہوئی ٹیلی ویژن دیکھ رہی تھی تو تمہیں یہ محسوس دور پرے بھی ہوا کہ پاکستان کے بارے میں ایسی باتیں ہو رہی ہیں، اور ہو بھی کوئی کینیا میں نہیں ہو رہی؟ یعنی امریکی صدر، یو ایس پریزیڈنٹ، جنہوں نے ہمیں پچھلے سال 900 ملین یا کچھ دیا تھا، اور آگے بھی ہمیں، اور آگے کی ابھی بہت امید ہے، کیونکہ ابھی ہمارا خسارہ اتنا ہونا ہے، آلریڈی بہت ہے، ہم جو ٹیکسوں کے ذریعے پیسے لیتے ہیں اور ہمارے اخراجات، اس میں بھی اس دفعہ تجارتی خسارہ بھی ہے، کیونکہ سی پیک مختلف چینی منصوبوں کے لیے 3 ارب ڈالر کی مشینری آئی ہے جو قرضے پہ لیا ہم نے، اور چین اپنا یار ہے، اس پہ جان نثار ہے، لیکن اس نے یہ قرضہ یہ سال ختم ہونے پر آپ سے پاکستانی روپے میں نہیں لینا، ادھار بھی نہیں کرنا، ایکسکیوز می، اور اپنی کرنسی میں بھی نہیں لینا، ڈالر میں کہ مثلا ہم پاکستانی کرنسی میں چینی کرنسی لے کر پے کر دیں، نو، they would want 3 ارب ڈالر۔ کہاں ہیں پیسے آپ کے پاس؟ نہیں ہے۔ چلیں، آپ کے پاس یہ وقت نہیں ہے، رائٹر دنیا کی بہت بڑی ایجنسی جس سے آج پوری دنیا میں عالمی اخبارات خبریں اٹھائیں گے، اس نے اس وقت تک جو پاکستان کے بارے میں خبر دی ہے تو وہ یہ دی ہے کہ ہمارے ہاں ایک تنظیم جس کو کالعظم قرار دیا گیا ہے، جس پر مختلف الزامات لگائے جاتے ہیں دہشت گردی کے، جس کو اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں دہشت گرد کہلانے کی کوشش ہوتی ہے، تو چین مسلسل ویٹو کر کے بچایا چلا جا رہا ہے۔ انہوں نے اب مین سٹریم میں آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ملی مسلم لیگ قائم ہوئی ہے، کالعدم جماعت الدعویٰ فلاح انسانیت، ملی مسلم لیگ، آج اس کے قیام کا اعلان ہوا ہے، اسلام آباد پریس کلب میں ہوا ہے۔ مصطفیٰ سلیکٹیو ہونے کا اس کے بعد اگر ہمیں لوگ نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے؟ اور یہ خبر کہیں ڈسکس نہیں ہو رہی کہ کیا یہ اچھی بات ہے یا نہیں۔ بھائی ایک حوالے سے فرض کرو سپن دینی ہو، میں یہ کہوں گا یار پوری دنیا میں کیا کہتے ہیں لوگ، کیا کہتے ہیں کہ جی دہشت گردوں کو مین سٹریم کریں،
انہیں کہیں کہ جی آپ ہتھیار پھینکیں، آپ ایک بابا ایک ڈومیننٹ ڈسکورس ہے، آپ اس سے اگری کریں نہ نہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں ایسے ہی نہیں مین سٹریم ہو جاتے، پہلے ریہیبلیٹیشن بھی تو ہونی پڑتی ہے، اس کے بعد مین سٹریم ہوتا ہے نا، کہ پہلے ہے تو صحیح نا، یہ تو نہیں کہ کل تک آپ دہشت گردی کر رہے تھے اور آج آپ مین سٹریم ہو گئے. بابا یہ آرگومنٹ ہے یہ نہیں، ہاں ہے، ٹھیک ہے. آرگومنٹ تو یہ بھی ہے کہ یہ تنظیم انتخابات کو ہمارے موجودہ سیاسی نظام کو خلاف اسلام سمجھتی ہے، کیونکہ حصہ کیوں لینا چاہتے ہیں؟ اگر اس کو خلاف اسلام سمجھتے تو ارے بابا میں اسی لیے کہتا ہوں کہ میں کہتا کبھی میں اس کو ویلکم کرتا نا اس فیصلے کو اس بنیادوں پر صحیح کہ بھئی آپ نے کیا بریک کی اگر بات کر رہے ہیں تو چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھیں. میں عرض صرف اتنا کر رہا ہوں کہ گلمی نے اگر ہم اس بنیادی خطرے کو کہ امریکی صدر کی کیا سوچ ہے غلط ہوگی، لیکن اس سوچ کی کچھ کانسیکوینسز ہیں، امپلیکیشن ہیں، سیویئر کانسیکوینسز، اور ابھی کچھ ہی دن پرانی بات ہے، کوئی بہت پرانی بات نہیں ہے. مدر آف آل بمز گرا نوشکی میں، ویتنام میں کھڑے ہو کے اوباما نے کہا کہ واو وی ہیو کلڈ طالبان امیر ملا منصور، اور ہم 3 دن تک کہہ رہے تھے کہ وہ تو ولیمہ مدہ کوئی نوشکی میں ہوا. ہاں، اور اگر زیادہ پیچھے جائیں تو کوئی اسامہ بن لادن بھی ہوا کرتے تھے. نہیں وہ تو تھا ہی نہیں نا یار، مجھے صاحب کیسی بات کریں. ٹھیک ہے نا. اب یہ بات ذہن میں رکھتے ہوئے کہ یار یہ کوئی اس طرح کا پھر تو نہیں کو ہاڑا ہوڑی ہونے والی، اس پہ سوچ بچار کی ضرورت تھی. اچھا جی نہ کریں. اس کے بعد یہ کہ بھئی ایک تنظیم جس پہ میں کہتا ہوں کہ ایبسلیوٹلی فار دا رانگ ریزنز آرگومنٹ سے ٹھیک ہے، اوکے، پوری دنیا میں یہ ٹھپا لگا ہوا ہے کہ جی یہ ٹک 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 وہ فیصلہ کرتی ہے کہ جناب ہم اب سیاست میں، عملی سیاست میں حصہ لیں گے، جو پاکستان کا نظام ہے اس کے مطابق الیکشن میں. بحث تو بنتی ہے نا کہ اس کا اثر کیا ہوگا، کس کی ووٹ بینک کو وہ کاٹیں گے، کس کے مخالف ہوں گے، اتحاد کس سے ہو سکتا ہے. 10,000 سوال کہ نمبر 1 کیا یہ خوش آئین فیصلہ ہے؟ بالکل. کیا اس کے عالمی دنیا پر بھی اچھے اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا اس کو بھی، کیا وہ بھی اس کو اس طرح پازیٹیو لیں گے جیسے فرض کرو میں لینا چاہوں گا؟ اور اس کے بعد اب اگر یہ بنتا ہے اتحاد تو اس ملی مسلم لیگ کا فوراً اعلائی میری دانش میں فوراً عوامی مسلم لیگ بنتی ہے، کیونکہ یہ لوگ نہیں بابا وہ دفاع پاکستان کونسل میں کرتے تھے. دیکھو نا ایک سوچنے کی بات ہے نا. اور اس میں جو نواز لیگ ہے اس کے اندر بھی ظاہر ہے ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے جن کے بڑے اچھے پڑھے لکھے ایک پراپر ممی ڈیڈی دکھنے والے جسن کالج کے چودھری نثار علی خان صاحب بھی اسی طرح کی سوچ ہے ان کی، اور ان کو چاہنے والے بھی ہیں. وہ بھی تو یہ مرج ہو کر ایک ایسی مسلم لیگ بن سکتی ہے کہ جو یاد دلاتے مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ، اور نواز شریف صاحب فارغ ہو جائیں. اگر تتر بتر ہونا ہے تو ایک اس وقت یہ بحث کی ضرورت تھی یا نہیں تھی؟ ہم یہ نہیں کر رہے ہیں. قیام پاکستان کے فوری بعد وہ ایک دیوانہ سعادت حسن منٹو یہاں آیا تھا، وہ بیچارہ 1 سال 1.5 سال تک تو یہی ہضم نہ کر پایا جو فسادات میں جو ظلم ہوئے تھے، اور اس سے حواس باختہ ہو کر اس نے جو کچھ لکھا تو اس پر فحش نگاری کے الزامات کے تحت مقدمات چلے، اس کو رگیدا گیا، بیچارے کو رگڑا گیا، بے روزگاری، تباہ کن حالات اس کے. گزر اوقات کے لیے وہ بیچارے نے ایک آفاق، اس زمانے میں روزنامہ ہوتا تھا، اس کے فلمی صفحے میں بیچارے نے کہا کہ یہ جو مشہور لوگ یعنی پرسنالٹیز ہوتی ہیں ان کے بارے میں لکھنا شروع کیا. گنجے فرشتے، ان کا کہنا یہ تھا کہ یار یہ لوگ ہمیں بہت قداور، بہت بڑے اسکرین پہ نظر آتے ہیں، یہ اصل میں ہمارے اور آپ جیسے ہی گھٹیا قسم کے انسان ہوتے ہیں، ان کی بھی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہوتی ہیں، اتنے ہی چھوٹے ہوتے ہیں، اتنے ہی کمینے ہوتے ہیں جتنے میں اور آپ ہو سکتے ہیں. وہ کرتے کرتے لوگوں نے فرمائش کی کہ صاحب اس کو تو اور بڑھائیں،
तो वो बेचारों ने फिर आगा शर काश्मीरी पे भी लिखा, यानी कि और वो शख्सियात की तरफ उनका फैलाव आ गया। हाहाकार मच गई कि साहब ये सहाफत है, अखबारात में ऐसी चीज़ें छपनी चाहिए, ये कोई सोचता ही नहीं, ये तो फैमिली सारी अखबार पढ़ती है। अच्छा, सुबह से टेलीविज़न देखो क्या चल रहा है, आयशा गुलेलई, आयशा अहद, इसी पे बस नहीं थी, फिर मैदान में टक करके आए मुराद सईद साहब, फिर आ गई रेहान बीबी, उसके बाद अभी कौमी असम्बली। अब मैंने जैसे उस दिन भी कहा, कौमी असम्बली में तो यानी आपके होते हुए मैं शायद ये बात कहते हुए हिचकिचा रहा हूँ, लेकिन मैं ये आप जानती हो कि मैं औरतों को अच्छा मगर ना कहिएगा, लेकिन क्या कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पर जो है अच्छा बर्ताव उनके साथ नहीं होता। ओके, लेकिन हमने क्यों नहीं अभी तक आयशा गुलेलई का किस्सा उठाया? वजह हमने साफ बताई। हमने पहले भी कहा था हम एक हरासमेंट के ऊपर जरूर अपना कोई प्रोग्राम करेंगे, और जब ये किस्सा किसी अंजाम तक पहुंचेगा तो इसलिए कि भाई अभी इस वक्त इस तरह की सियासी डिवाइड है और हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि सियासी डिवाइड को हम सियासी बुनियादों पर ही डिस्कस करें। ठीक है, लेकिन कौमी असम्बली में बात हो रही हो, शोर शराबा हो रहा हो, फिर वो कौमी असम्बली से बाहर निकल कर भी खातून बात करें, उसके बारे में तहरीक इंसाफ फिर ये फैसला कर ले कि वो कमेटी जिसके सामने उनके चेयरमैन ने पहले जाने पे रजामंदी की, सब कहते हैं मैं नहीं जाऊंगा, और सबूत देने की जिम्मेदारी उसकी होती है जो इल्ज़ाम लगाता है। ये उसूल पनामा के दिनों में लागू नहीं हुआ, लेकिन बहरहाल अब मेरे हाथ बांध के इल्तिजा है इमरान खान साहब को, ये बात कोई नहीं समझाएगा। मैंने उस दिन भी कहा था, आपको याद है, उस वक्त आयशा अहद बीबी का वाक़या नहीं आया था। हाँ, वो तो याद है जुमेरात के दिन मैंने अपने प्रोग्राम में जाते हुए कहा था, इमरान साहब आप जहाँ पे निगाहें रखे हुए हैं ये वहाँ से नहीं है, प्लीज़, और अभी बहुत सारे आएंगे। बखुदा मुझे नहीं पता था कि ये वाक़ आने वाला है। साहब ऐसी हरकतें करेंगे तो कभी ना कभी तो आज आएंगी ना। क्या आज आप मतलब आप भी बहुत अच्छे, मैं तो उनसे हमेशा रहनुमाई हासिल करता हूँ, वैसे उम्र में मुझसे छोटे हैं, इरशाद भट्टी साहब, रोज़नामा जंग में कॉलम लिखते हैं, रिपोर्ट कार्ड में भी आपको अक्सर, तो वो उनके ताल्लुकात बहुत आला पैमाने। उन्होंने क्या कहा? आज उन्होंने लिखा है कि एक ऑफशोर कंपनियां थी और अब आएंगी ऑफशोर बीवियां। ओ खुदाया, अरे, और उसमें उन्होंने कोट किया है एक साहब को जिसके वो लॉन में बैठे हुए थे, हाँ, और वो साहब 5 साल तक इस मुल्क के, और मैं वो नाम ले सकता हूँ उनकी सोर्स में, लिखने वाले माशाल्लाह वो इतने सादा हैं, इरशाद भाई दिल के नेक आदमी है ना, वो पूरी खबर वो जैसे बता रहे हैं ना कि वो साहब 5 साल तक इस मुल्क के बड़े रहे, अब उनके फ़लाँ से ताल्लुकात हैं, फ़लाँ ताल्लुकात हैं। अब मैं साफ तुम्हें बता देता हूँ कि ये जहाँ पे ये जनरल मुशर्रफ साहब का घर नहीं है, वहाँ के करीब ही एक और रहने वाले जनरल साहब हैं, उनको कोट करके उन्होंने बताया कि एक सियासतदान ये हैं कि उन्होंने बेटे की मंगेतर से शादी कर ली, एक सियासतदान हैं उन्होंने निकाह खान को 10 मरले का मकान लेके देना पड़ा, खामोश, और वगैरह वगैरह वगैरह। ये बातें आई हैं तो अब ये मैदान में भी आएंगी, यानी इशारे तो आ गए, खुल गई बात। मैं इसको हैंडल नहीं सही कर रहे, दिस इज नॉट द वे। नो, एब्सोल्युटली नॉट। द इशू हियर इज सेक्सुअल हरासमेंट, नॉट पॉलिटिक्स। सीधी बात है, कम ऑन, किसी को तो ये बात करनी चाहिए ना, मतलब पॉलिटिक्स तो हो रही है इस इशू। मैं कहता हूं कि इफ खुदाया अगर वो तो उसको, हाँ, अगर वो गलत है तो फिर बिल्कुल सियासी उसका, लेकिन अगर वो खातून, बस उसका भी तो कोई तरीका है ना यार, एब्सोल्युटली, कि खुदा न खास्ता। अच्छा, और ये मुमकिन है, बात मान लेते हैं कि देखो ये बात मुझे कहने की इजाजत हो कि बाज़ औक़ात विशियसली जब डिवीजन हुई हो, हाँ, तो सच बीच तो में किसी खातून को यूज भी किया जा सकता है। खैर है ना, कोई बात नहीं, इसकी कोई अहमियत नहीं है यार, इस बात की। मैं फिर भी ये कहूँगी, हाँ हाँ ठीक है, हो गई। लेकिन अगर हमारे जैसे मुआशरे में नहीं, जुमला मुकम्मल कर लें। अरे यार, मैं कह रहा हूँ कि हमारे जैसे मुआशरे में जिस बैकग्राउंड की आयशा हैं, वो इस तरह ये बात कहते हुए दुरुस्त नामुमकिन सा होता है। बहरहाल ब्रेक ले, फेयर एनफ, फेयर पॉइंट से सब। चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे हमारे साथ।
हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। बहरहाल ज़्यादा बेहतर यही था कि ये मामला किसी न किसी तरह एक प्रॉपरली रिजॉल्व हो के अब तो कुछ सच आता, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला क्योंकि कमेटी तो अब बॉस बन गई है ना, उसका तो बाइकॉट ही कर दिया। हाँ, लेकिन वो यस। अच्छा, अब इसमें मजीद जो है ये बचगानापन करते हैं हमारे दोस्त। क्या? बखुदा मुझे बाज़ औक़ात बहुत ही दुख होता है, बहुत ही दुख होता है। अब 18वीं तरमीम है। 18वीं तरमीम के मुताबिक एक सियासी जमात के सदर का हक है कि 3 मौक़ों पर अगर आपका पार्टी रुकन आपका साथ न दे, हाँ, तो आप उसको कह सकते हैं कि डी-सीट करें। राइट। अच्छा, अब डॉक्टर मज़ारी साहिबा हमारी दोस्त हैं, इंतहाई पढ़ी लिखी खातून हैं। आज आयशा गुलेलाई जब आई असेंबली में तो उन्होंने कहा स्ट्रेंजर इन द हाउस, इन्हें तो हमने निकाल दिया है पार्टी से। अच्छा, एक तो वो उन 3 शराइत जिनकी बुनियादों पर आप किसी रुकने असेंबली को निकाल सकते हैं अपनी जमात से और उसे डी-सीट करवा सकते हैं, उस पे मौजूदा हालात में आयशा पूरा नहीं उतर रही। तो उनको पीटीआई नहीं आप कह रहे कि मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना, अगर आप आर्टिकल 63 पढ़ें और उसके बाद वो देखें तो उस पे अभी वो नहीं हुआ बात। ओके। अगर ये होता तो आपको याद होगा कि तहरीक इंसाफ ने कहा था इज्तिमाई इस्तीफे दिए थे। हाँ। तो कुछ लोगों ने इस्तीफे नहीं दिए थे। उन्हें क्यों नहीं निकाला गया? अगेन कि उसके बारे में वो क्लॉज खामोश है। ठीक है। एनीवे, अब जहांगीर तरीन साहब ने इलेक्शन कमीशन के पास दरखास्त डाल दी है क्योंकि स्पीकर किसी रुकने असेंबली को उस वक्त तक हाउस से जाने का नहीं कह सकता, कभी आप रुकन नहीं जब तक वो जब तक कि उसको इलेक्शन कमीशन डी नोटिफाई नहीं करता। फेयर इनफ, यस। अब इलेक्शन कमीशन को आपने बतौर तहरीक इंसाफ ये कहा कि जी नुसरत जावेद हमारे मेंबर नहीं रहे, वो मुझे एक नोटिस जारी करेंगे कि साहब आपकी जमात से हमें ये शिकायत मौसूल हुई है। राइट। ये ऑटोमेटिक प्रोसेस नहीं है। हियरिंग भी होगी, फिर वो आपको कहेंगे कि आप आए इलेक्शन कमीशन और भाई मुझे को जवाब देना है ना। फेयर इनफ। अब मैं अपने जवाब में ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि हुजूर मैंने तो अपने पार्टी सरबराह के ऊपर ये इल्जाम लगाया है संगीन, और उसका फैसला होने के लिए कौमी असेंबली ने एक कमेटी बना दी है। ठीक है। अब मेरे इस संगीन मुबैना इल्जाम की तहकीक के लिए कौमी असेंबली, और अगर मैं रुकन ही नहीं तो कौमी असेंबली कैसे कर सकता है तहकीकात? जब तक ये फैसला न हो जाए कि मेरा इल्जाम दुरुस्त है या गलत है, हाउ कैन ये तो बल्कि मुझे सजा दे जा रही है, यानी कोई इस तरह की ग्राउंड बनाएंगी। राइट। क्या होगा? रुक जाएगी वो। अगर फर्ज करें इलेक्शन कमीशन दबाव में आके कर भी दे, मुख्तलिफ कोर्ट्स में चली जाएंगी वो। राइट, ऑफ कोर्स। और उन्हें जितना मैं थोड़ा बहुत भैया इन चीजों को समझता हूँ, इस तरह निकालना आसान नहीं होगा। ओके, राइट, अदरवाइज इट वुड हैव हैपेंड, अभी तक हो चुका होता। ठीक है ना भाई, मैं एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ कि वो लोग जिन्होंने धरने की इंतहा में, उनको भी वो निकाल नहीं सके थे, जिन्होंने बाकायदा इनकार किया, जो ये लोग बाहर धरना दिए बैठे हुए थे, वो लोग कौमी असेंबली के इजलास में मौजूद होते थे। मतलब ऑटोमेटिकली डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता। मैं बताता हूँ 3 कतई तौर पर डिफाइंड टर्म्स हैं। राइट। मिसाल के तौर पर वजीर आजम को वोट न देना, मजा आपका कैंडिडेट है तो आप जिस बंदे इस तरह, यानी 3 हैं वो, मैं उन जिनके तफसीलात मनी बिल का होगा, फिर ये कि मनी बिल है जी। इस्लामाबाद से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी सर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आप अपनी बात कीजिए, टेलीविजन ना देखिए, आवाज सुनिए। अस्सलाम वालेकुम सर। दोबारा वालेकुम अस्सलाम। सर राना सुल्तान बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। सर मैं ये कहना चाहता हूँ ये जो आयशा गुलेलाई है ना, ये दूसरी मलाला यूसुफजई बनना चाहती हैं। ओहो। इनके पास कोई सबूत नहीं है, कोई बात नहीं है, और इनके पास वकील अच्छे हैं बैक साइड में मुस्लिम लीग नून वाले। सर क्या मतलब तो कहते हैं कि अच्छा, ये आपकी बात से जो है ये मेरी साथी गुलबीने बहुत नाराज हुई हैं।
آپ انہیں قائل کیجئے، یہ سمجھائیے ذرا. میں بھی انہیں یہی کہہ رہا تھا. بس پوچھیں تو صحیح نا، یہ دوسری ملالا یوسفزئی کیا ہوتی ہے؟ میں کہتا ہوں سر مسلم لیگ نون کے جو وکیل ہیں نہیں پہلے آپ یہ بتائیے کہ ملالا یوسفزئی اور کیسے عائشہ ہوئی؟ گلالئی کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ ملالا یوسفزئی نے اپنے اوپر حملہ خود کروایا تھا. جو ملالا یوسفزئی ہے نا، نہیں ملالا یوسفزئی نے اپنے اوپر حملہ خود کروایا تھا. سر وہ بھی پاکستان کی حمایتی نہیں ہے. او یار حمایتی تھی یا نہیں پہلے یہ ذرا مجھے یہ بتائیں سر، ایک سیکنڈ بھائی جان، ایک منٹ، یہ ملالا یوسفزئی اور عائشہ گلالئی صاحبہ میں کیا ایک جیسا کام کیا ان دونوں نے؟ محترمہ بات یہ ہے کہ ملالا یوسفزئی کو ہائی پروفائل کر رہے ہیں امریکہ والے. تو ان کا سی ایم ایچ میں علاج کس نے کروایا تھا بھائی؟ جب انہیں گولی لگی تھی، آپ میری بات تو سنیں، جب انہیں گولی لگی تھی تو کس ادارے کے جہاز میں ان کو ہسپتال، اور کس ادارے کا وہ ہاسپٹل تھا جس میں ڈاکٹروں نے ان کا علاج کیا تھا؟ آپ کو یاد ہے؟ جی مجھے یہ تو یاد ہی، مجھے یہ پتہ ہے. نہیں آپ کو یہ یاد نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج کی ہیلی کاپٹر اور پاکستان کے فوج کے ڈاکٹروں نے ان خاتون کا علاج کیا تھا؟ جو ڈاکٹر صاحب نے ان کا آپریشن کیا تھا سی ایم ایچ میں، وہ ٹیلی ویژن پہ بھی آ چکے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ انہوں نے واقعی ان کا یہ آپریشن کیا تھا. تو آپ کیا کمپیریزن کر رہے ہیں؟ آپریشن میڈم محترمہ واقعی اس کا ہوا ہے، لیکن اس کے بعد نہیں تو عائشہ گلالئی آپ کا کہنا یہ ہے کہ عائشہ گلالئی کے ساتھ ہوا یہی ہے اس کے بعد؟ یہ تو یار آپ زیادتی کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. نہیں یہ نہیں کہہ رہے رانا صاحب، آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اس کے ساتھ ہوا، بعد میں امریکہ نے اٹھا لیا. نہیں تو اب ان کے ساتھ یہ ہوگا، اب امریکہ دوبارہ ان کو اٹھا کے پاکستان کی عزت افزائی عالمی برادری میں کروائے گا. میرے خیال میں ان کا مقصد یہ تھا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نواز شریف والے بھڑکا رہے ہیں؟ اصل بات رانا صاحب آپ یہی کہہ رہا ہوں، مسلم لیگ نواز کے وکیل بیک سائیڈ پہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کو ڈی سیٹ بھی نہیں کروا سکتے عمران خان صاحب. کون سے وکیل؟ ہاں نہیں ڈی سیٹ تو نہیں کروا سکتے. مگر وکیل کہہ رہے ہیں کون سے؟ آپ وکیل؟ ان کے وکیل نہیں، وکیل کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ڈی سیٹ بھی عمران خان نہیں کروا سکتا. آپ کافی عرصہ دیر تک ایم این رہیں گی اور اسی لیے وہ ڈٹ گئی بدنام کرنے کو. عائشہ گلالئی کے وکیل نواز شریف کے وکیل بھائی. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے آپ کی کوئی بہنیں بیٹیاں وغیرہ ہیں اللہ کے فضل سے؟ میری 6 بیٹیاں الحمدللہ، 6 بیٹیاں میری. والدہ بھی ہوں گی یقیناً میرا خیال ہے. نہیں والدہ میری نہیں رہی دنیا پہ. اچھا لیکن تھی عائشہ گلالئی ہے نا. اچھا بس ذرا عورتوں کے بارے میں خدا کا واسطہ ہے ذرا احتیاط سے بات کیا کریں. میری آپ سے یہی درخواست ہے، میری آپ سے ہاتھ باندھ کے بس اتنی التجا ہے بھائی، اور کچھ نہیں ہے. بہت ملالا یوسفزئی کو بیچ میں لے آتے ہیں، اس کا کیا تعلق ہے؟ یہ تو پھر رانا سلطان ایک مرد ہیں. جی میں آپ بہت ساری خواتین میں آپ کو بھی بتا دوں، بس مسوجنی یا گھٹیا سوچ رکھنے کے لیے آپ کو مرد یا عورت ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. کوئی بھی ہاں مثلا یہ کہ بندہ گلمینے ہوتے ہوئے بھی گھٹیا سوچ رکھ سکتا ہے. ویری گڈ ویری گڈ، تھینک یو. چلیں بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _. اچھا اب وہ مسئلہ یہ ہے کراچی سے کال ہے. جی السلام علیکم. ہلو کراچی. جی السلام علیکم نصر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی ٹھیک ٹھاک جی سر. اچھا سر میں نے یہ سوال یہ پوچھنا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان کو نااہل تو کر دیا گیا جی لیکن کیا کسی قانون آئین کے تحت ان پر یہ پابندی لگائی جا سکتی ہے کہ وہ جی ٹی روڈ پر نہ جائیں اور موٹر وے پر نہ جائیں یا بائی ایئر نہ جائیں؟ کیا ان کو ایک آزاد ہونے کی حیثیت ہے؟ دیکھیے ایسا ہو سکتا ہے اگر فرض کرے کہ حکومت خواہ ان کے بھائی کی کیوں نہ ہو یا وزیر داخلہ خواہ وہ انہی کے نامزد کردہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب ہی کے کیوں نہ ہوں، وہ اگر جا کے کہیں کہ جی یہ ہمارے پاس کریڈیبل اطلاعات ہیں تو وہ پابندی لگ سکتی ہے. لیکن میرا اپنا جو خیال ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب انتہائی خلوص سے برائے مہربانی اس کو کوئی اور رنگ نہ دیجیے گا، اور چودھری نثار صاحب بھی انتہائی خلوص سے یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب بذریعہ جی ٹی روڈ نہ جائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ
خدا نخواستہ یہ ایک بڑا ہی اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ کچھ ہو جاتا ہے تو الزام میرے بھائی شہباز شریف پر آئے گا کہ جی ان کے تو اپنے بھائی وزیر اعلیٰ تھے، کسی کو کیا الزام دے سکتے ہیں۔ اور ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے کہ معاشرہ ہمارا اتنا ظالم ہے کہ آج تک آپ کے معاشرے کا ایک کافی بڑا حصہ یہ سمجھتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا جیسے کوئی خدا نخواستہ رول تھا۔ تو ایک تو بات یہ ہے، ڈی اے خان سے کال دوسری لے لیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ میں ڈیر اسماعیل خان سے شیخ اشفاق پوری عرض کر رہا ہوں جی۔ جی اشفاق پوری صاحب۔ محترم میں نے 2012 میں بھی آپ سے بات کی تھی اور یہ آپ کو کہا تھا فریدی صاحب سے، اور یہ آپ سے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم نے 30 سالوں سے 30 لاکھ افغان بھائیوں کو اپنا مہمان بنایا ہوا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ میرے آج کے پورے پروگرام کا شیخ صاحب افغانوں سے کیا تعلق ہے؟ بھائی خدا حافظ، تھینک یو ویری مچ۔ یعنی کچھ تو یار خیال کریں، میں بات کر رہا ہوں آخری لمحوں پہ پہنچا ہوں۔ میرا اپنا خیال ہے کہ بہت دور ہے نواز شریف صاحب کو لاہور بذریعہ روڈ جانے کا، یا کم از کم میرا خیال ہے ابھی بتا رہے ہیں آپ جب آپ پروگرام ختم ہوا نصرت صاحب کیا کرتے ہیں؟ مجھے نواز شریف صاحب کا بذریعہ جی ٹی روڈ لاہور جانا کافی مشکل نظر آ رہا ہے۔ آخری کال لے لیں۔ السلام علیکم جی، میں کل وجوہات بتا دوں گا تمہیں۔ ہلو، ہاں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگرچہ میاں صاحب آج کل صحافیوں کو بڑے مل رہے ہیں، آج بھی ملے ہیں، خدا کی قسم سے کخ ہے جو کسی کو بتایا، جو بھی پوچھتے ہیں نا تو پتہ آگے سے کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ بتائیں کیا کرنا چاہیے؟ اور جو میں تمہیں کہتا رہتا ہوں نا کہ وہ کہتے ہیں اچھا پیو جی یہ وہ، تو what was the purpose؟ کیا مقصد ہے وہ؟ سجیشن سے اب لوگوں میں بات پھیل جاتی ہے کہ جو صحافیوں نے کہا انہیں کہ جی ٹی روڈ سے جائیں۔ ہاں وہ یہی چل رہا تھا، تو انہوں نے فیصلہ تبدیل کر دیا۔ پر ایڈے بھی نہیں، پولی تھے ہاں پر ایڈا بھی نہیں، ان کا پہلے دن سے تھا، بلکہ موصوف نے وایا ہزارہ آنے کا پروگرام بنا رکھا تھا۔ ہاں آپ کہہ رہے تھے شاید خیبر پختونخوا ایبٹ آباد سے شروع کریں، جی ہزارہ سے پشاور، وہ یہ تھا۔ لیکن بہرحال یعنی پیغامات کے تبادلے ہو رہے ہیں۔ پنجاب حکومت نے اجازت تو دے دی ہے نصرت صاحب آفیشلی۔ یار اب کے لیے یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ شہباز شریف کہے کہ جی میں نہیں آن دینا، کیا بات کر رہے ہیں؟ کل دیکھتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا ہوتا ہے، وہ جو ہوگی۔ ہاں نہیں، وہ نہ بھی ہوا تو وہ سپریم کورٹ جایا جائے گا، جس میں یہ کہا جائے گا کہ آپ 184 کے تحت اختیارات استعمال کریں، کیونکہ ان کے سفر کا مقصد سپریم کورٹ کی تحقیر ہے، جو عمران خان انہیں ان سے روکا جائے۔ ہاں جو عمران خان صاحب وہ آپ کو ممکنہ ریٹ کے نکات بتا رہے ہیں، اور عام طور پر وہ جو کہتے ہیں ہو ہی جاتا ہے۔ اللہ کرے کہ اس سبھا بھی کامیاب ہوں، آمین۔ دیکھتے ہیں۔ بہرحال آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا، کل پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔